غازی علی اصغر کے حوالے سے، غازی عباس کے حوالے سے، جہاں جہاں جناب علی اصغر کے حوالے سے، غازی عباس کے حوالے سے، اصغر نے تبسم سے ستمگر کو ہے مارا، اصغر نے تبسم سے ستمگر کو ہے مارا، بچہ بھی تیرے گھر کا سمجھدار ہے زینب، بچوں کی حفاظت کے لیے شام غریباں، عباس نہیں ہے تو علمدار ہے زینب۔ اور چار مصرع غازی عباس کے حوالے سے کہ چشمے گردوں نے نہ دیکھا کبھی تشا پیاسا، چشمے گردوں نے نہ دیکھا کبھی تشا پیاسا، جو جا کے دریا سے پلٹ آئے پیاسا پیاسا، چشمے گردوں نے نہ دیکھا کبھی تشا پیاسا، جو جا کے دریا سے پلٹ آئے پیاسا پیاسا، تجھ کو تھی دریا کو تیرے ہوٹ کی پیاس، تو تو سیراب ہوا رہ گیا دریا پیاسا، تو تو سیراب ہوا رہ گیا دریا پیاسا۔